سنا ناوي سوتون اولياء اشنا ولين هي زواز تجمو اشنا ولين هي زواز تجمو ولا مون علم دارا جي فرماون دبن يتوا وهاله سو کس زالے دل کن زالو اس علم تدین دامیان جوانا پر قرآن مجید پنجن گرن در خول قرآن مجید پنجن گرن در ملالم دارا فرمامن دپنا یت واو حالے سو کس زالے یت بے حیائی من کس زالے چونگ یت بیرا روی من کس زالے چونگ یت بدکری جس دورس من کس زالے چونگ یت شراب چن کس دورس کس زالی چونگ دایت غلط کام کرنے کس دور اس میں کس زالی چونگ دبنے اگر میں چونگ زالو مگر اچھانگی ساچین تیل ضرور اچھانگی سناچین سویت ضرور اچھانگی سناچین پیکونی اٹلائیٹی ضرور میں نے پیر دل کیا دبنے دل کن زالو علم تدی آہا دل کن زالو علم تدین ولا کھول قرآن ولا پر قرآن مجید ولا جو پنجن بچن قرآن مجید اشتالیم ولا جو پنجن بچن تلاوت کلام اللہ ولا سرین بچا بنن دین دار سرین بچن آئی عدب تے احترام سرین بچا بنن زی زت زی وقار مگر جب ان کے اندر دین کا شعور ہوگا جب ان کے اندر دین کا جذبہ ہوگا جب ان کے اندر دین کا محبت ہوگا اسی لیے صوت الاولیاء ان کانفرنسوں کا انعقاد کر رہا ہے یہ محفلیں منا رہے ہیں تاکہ ہمارے بچے دیندار بن جائے تاکہ ہمارے بچے قرآن خوان بن جائے تاکہ ہمارے بچے اصلاحی معاشرہ کو سدھارنے والے ہو جائے اصلاح کرنے والے بن جائے اس معاشرے کو سدھارنے والے بن جائے اے میرے جوانوں میرے عزیزوں علمدار ملک کشمیر فرما من یتوا و حالے وان شہری یتوا و حالے سونگ اللہ تل کن زالو علم تدین دبنے پرکت روی سکت پالے تتراوی من یہودین انکت تراوی من نصرانین انکت تراو جوانائی شراب چون تراو جوانائی بہیئی کرن تراو جوانائی بدکری کرن تراو جوانائی اپزون تراو جوانائی زار گنن ولا لبدارا جیونن پرکت روی دبنے تراو پارکت میانی جوانا تراو گرن ہم طریق میانی جوانا ہاری دو ہنجر علمدار فرمان ہاری دو ہنجر کامی تراو دو تراو دو تباو دو حق سنوات یہ حضرت محمد یہ حضرت محمد بولو یہ حضرت محمد مدا مشراو دو اشان جنار دیمن رو ازکا ولا میانی جوان میون علمدار فرمان پرکت روی سکت پالے مگر گول علم چھوی الف لام تمیم تکبیر نعرہ رسالت تحریک صوت الاولیاء شہداء کربلا کانفرنس میانو عزیزو میانو جوانو میانو بزرگو اللہ تعالیٰ جی قرآن مجید صدر فرماون اتلو ما اوہیا الیک من الکتاب سکتاب یس میں تو ایکن کیا کر جناب محمد رسول اللہ یعنی نبی پارہ سا کتاب کرہ سا کتاب مطالعہ کیا جی آتمزل جی واقعات من پیغمبرن ہی آتمزل جی سوری علم یا رسول اللہ اللہ تعالی جو فرماوان ایم مزید پر بروڑ کن فرماوان جو ایم یعنی نبی و اقیم السلاة سبحان اللہ بے کرہز قائم کیا نماز گو کانفرنس کرنے سے چھن نماز معاف گا چھن سو یہ ویریس میں ذاکر لکھتی دبک بل میں پور کانفرنس ہو دائی کربلا کانفرنس منچھن میں زہرے نمازی پار ایسا نہیں ہے یہ ہمیں درس دے رہا ہے کہ پانچی وقت نمازوں کی حفاظت بے شک جسم کانفرنس مناب تاکہ ہمارے بچے دیندار بن جائیں قوم کی معمار بن جائے اللہ تعالیٰ جو فرمان میں آنے نبی و اقیم اس صلاح
نماز قائم ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر انسانس شرکاون نماز بر کامن یلش نمازی پر بے حیائی بڑے کن کامن بڑے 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 اس کے لیے ہمیں نماز پڑھنا ہے، اس کے لیے ہمیں صبح بیدار ہونا ہے، اش بیدار اش نماز پڑھیں۔ امام حسین علیہ الصلات رضی اللہ تعالی عنہ وندت میدان کربلا مزن یہی اس درس ابن قال لوگو مسجدوں میں نماز پڑھنا آسان ہے، خانقاہوں میں نماز پڑھنا آسان ہے، آسان ہے، لیکن حسین نے میدان کربلا میں تیروں کے سائے میں نماز کو نہیں چھوڑا۔ یہی پیغام ہے دبن میاش پڑ ببن بسم سیدی ویر پیڑے تالی بچپن چڑھائی تالی اولاد نماز حکم کر نبی علیہ السلام فرمون وہم ابنا سب سنین یل اولاد گسن ستور محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں جو بچپن میں نانا سے وعدہ کیا تھا جو بچپن میں نانا سے وعدہ کیا تھا اسے کربلا میں نبھانے چلے ہیں جو بچپن میں نانا جو بچپن میں نانا سے وعدہ کیا تھا اسے کربلا میں نبھانے چلے ہیں ملے گا نہ تاریخ میں ایسا غازی ملے گا نہ تاریخ ایسا غازی لگا دے جو اولاد کی جان کی بازی ملے گا نہ تاریخ میں ایسا غازی لگا دے جو اولاد کی جان کی بازی دکھائے کوئی ان کے جیسا نمازی دکھائے کوئی ان کے جیسا نمازی جو سجدے میں گردن کٹانے چلے ہیں جو سجدے میں گردن کٹانے چلے ہیں محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں بڑی ناز سے جن کو پالا نبی نے
سے جن کو پالا نبی نے جنہیں رکھا پلکوں پہ مولا علی نے بڑی ناز سے جن کو پالا نبی نے جنہیں رکھا پلکوں پہ مولا علی نے جنہیں فاطمہ بی نے جھولا جھلایا جنہیں فاطمہ بی نے جھولا جھلایا ہے جنہیں فاطمہ بی نے جھولا جھلایا وہی تیر سینے پہ کھانے چلے ہیں وہی تیر سینے پہ کھانے چلے ہیں محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں یہی کہہ کے اکبر کی تلوار چمکی یہی کہہ کے اکبر کی تلوار چمکی ادھر آ ستم کر کیا دیتا ہے دھمکی ادھر آ ستم گر کیا دیتا ہے دھمکی جو اکبر نشانی ہے شاہ امم کی جو اکبر نشانی ہے شاہ امم کی علی کا وہ تیور دکھانے چلے ہیں علی تیور دکھانے چلے ہیں محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں پردگار کر دے دل دندہ جنہ اے اللہ کر مرض دارن مرضن شفا یا اللہ اذکر سے ان کرمیت ختم وعاف یا اللہ یہ مویت محفل لول بری ہند خان کر آباد مولا مگان چی اذکر عطا رحمت کرو یا اللہ اذکر عطا رحمت چ بارش یا اللہ سین زمین سگناو یا اللہ سین باغ سگناو یا اللہ یمن باغ والن کر برکت یا اللہ یمن زمین دارن کر برکت یمن نانگارن کر برکت یا اللہ مگان چی یم یوت آئی دورو نزدیک بڑی ہوند یوت یون کر کبو اے کریم خدا یم بی امار یمن کر شفا یم بی اولاد یمن جریت آمین وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين معزز حاضرين الله تعالى سكنچو لاگ لاگ شکر تو سنا یم الله تبارک وتعالى نعسی آزیت سر زمین بیٹھن یہ عظیم الشان کانفرنس شہداء کربلا کانفرنس یت منعقد کرنک توفیق عطا بخش حمد و ثنا پد ایسر لاتی ادا درود نہیں جناب احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم اند محبت عشقست لولس من تو تب یہ جمع سب دی عزیزو مختصر وقتس اندر کرب کی گفتگو تو ایسوجن چونکہ علماء کرامن کثیر تعداد ین واجن تے اسٹیجس پہ جلوہ فروز تھی یتمن سین پیر طریقت رہبر شریعت بانی تحریک صوت الاولیاء حضرت العلام حضرت علامہ و مولانا الحاج عبد رشید داودی صاحب مدظلہ نورانی تشریف آور چھ انشاءاللہ تو اشتی ہند مدر تو ملل اخ مدلل تو مفصل بیان بوزن انشاءاللہ تو ہنجن دلن کیر سو منور انشاءاللہ کلام الہی سیدن کلام نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سیدن تو ریزیو پر سکون انشاءاللہ تیمی مزید چسین علماء کرام انشاءاللہ یہ ہنس تو زیارت کرو یہ ہن تو انشاءاللہ فیضان انشاءاللہ المستان ریٹیو اللہ تعالی دین ایسی ون بوزن خود زیادہ مل کرنک توفیق
تو چونکہ مشکین کم کلیل وقت آمدین بکر تہندس خدمت مز عرض داش چونکہ یت پہ اکس دون جائن بی پروگرام اللہ تعالی دین اس وعدہ مکمل کرنک توفیق تو چونکہ یت ناوی شہدائے کربلا لیکن مچ موضوع دن آمد اصلاحی معاشرہ کہ ات پہ کر تھوڑا سا گفتگو انشاء اللہ المستعان اللہ تعالیٰ کن کرم احسان اس خدا دین خدمت حوان یہ بڑ احسان اللہ تعالیٰ سن طرف کرم نوازی اس پہ کہ بہ کر تہ برو کن بیان بس ادنا سا طالب علم آل جموں کشمیر سعود الولی تو ونکن بانی فاؤنڈر سین علامہ عبدالرشید آودی صاحب مدز اللہ نورانی ات ادارس مجھے نون ورین پورمت تو تعلیم حاصل کرم تو آج چھس تہندس خدمت مز حاضر خدمت یہ ادار تہندیو صدقاتو عطیاتو تو خیراتو سن چلن اللہ تعالیٰ کرن تہندین باغن برکت بہرحال اس میں آیت مبارکہ تہ برو کن تلاوت کر یہ سورہ طلاق اک آیت مبارکہ یت مز اللہ تعالیٰ فرماون ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا اللہ تعالیٰ فرماون یم لک دنیا مز کھوچان ذات پاک حضرت یعنی یمن لکن اللہ تعالیٰ سن خوف دلس اندر آسن اور اب فرماون بچس تہند خاطر کران وت آسان بچس تہند خاطر کران وت آسان مگر شرط چو کھوچن ذات پاک حضرت خدا سن خوف یمس آسی سین اکسی دہس یمن کانفرنسن مز یوت کی بلکہ سی ہر وقت پانچن وقت نمازن کر سرچ یمس مز خوف آس کم سن ذات پاک حضرت اللہ برحال کرو یہ خوف انچ کوشش پنن دلن اندر پنن وجودن اندر ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شان کیا اللہ تعالیٰ سن پکڑ چ بڑ خطرناک ان بدش ربک لشدید رب دپن یل مین پکڑ چ آسن یہ بڑ مضبوط آسن یعنی یہ بڑ خطرناک آسن تو برحال میانو عزیزو تہ وچھن ونکن ماحول مدیت زمان معاشر کوتا ونکن بگڑیومت کچا ونکن بے حیائی سماجس اندر اس سے ہم ناواقف نہیں ہیں وجہ یہی ہے بارش نہ پڑنے کا یہی ایک ریزن ہے کیازی اشن گسن ذات ذل جلال حضرت رب فرماون فذکرونی اذکرکم تو کریو میں یاد تو بکرو یل نہ اس خدائی یاد کو سو رب کت کر یاد مگر تیل تو رب مہربان اس پہ تیل تو رب کریم اس پہ تیل تو رب شفیق اس پہ کہ اس چاوناوان تو چاوناوان ورنہ ہم اس کے قابل ہی نہیں ہیں کیا اس نش تلاوتی کرن نش نماز پڑھن نش پوزی وانن نش صحیح وچھن وجہ یہی ہے دن بدن یہ بے حیائی بڑھتی جا رہی ہے یہ بہرا روی بڑھتی جا رہی ہے میرے جوانوں حسینیت کا بھی یہی پیغام ہے حسینیت کا درس تو شو ہوئی پنن بچن دیو تربیت نماز پنن بچ بنیو دیندار پنن بچ بنیو قرآن خان کیا اللہ تعالیٰ چھ قرآن مجید اس اندر فرماون اتلو ما اوحی الیک من الکتاب اے میانی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام یعنی رب فرماون تو کریو امی کتابی ہنس تلاوت تو پڑیو ہنس قرآن مجید تو کریو یہ قرآن مجید مطالعہ کیا جی تبیان لکل شر یہ وہ کتاب ہے یتمن ہر کن چیزک چھ بیان یہ سو کتاب یتمن ہر کن چیزک چھ بیان بیچی سو کتاب ہدل للمتقین اتمن چھ ہدایت لیکن تقوی والن پریہزگارن خدایس کھوچن والن
اللہ تعالیٰ سن ڈر تھون والے جوانوں گناہ کس سے نہیں ہوتے ہیں اس سارنی چھ گناہ گسن مگر گناہن پہ نادم گسن گناہن پہ ودن گناہن پہ معافی ہیں ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ رب دپن وہ بندہ مجھے سب سے پیارا لگتا ہے جو گناہ کر کے اور اللہ سے معافی مانگے جو گناہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں آئے جو گناہ کر کے گڑ گڑائے اللہ سے معافی مانگے اللہ فرماتا ہے وہ بندہ مجھے سب سے زیادہ پسند آتا ہے تو میں نو جوانو است پز توب کرن است پز رب سنجز دربار اسمان یہ تکبری ہن سجد تراؤن یہ تکبری ہن یک تراؤن یہ تکبری ہن کل نمراؤن کیازی اس پز سرب سجود گسن از دربار ذات ذل جلال حضرت اللہ تعالیٰ فرماؤن اتلو ما اوحیا الیک من الکتاب پریوہسا کتاب یس کتاب میں تو کن وحی کر یس کتاب میں تو کن سوز یا رسول اللہ یس کتاب میں تو کن این یا رسول اللہ تبای منن قرآن پران کن مودک قرآن پران کن گوئی سور قرآن پران زند کبورودک قرآن بزرگو اللہ تعالیٰ جو قرآن مجید زندر فرماون اتلو ما اوحی الیک من الکتاب پریوزا کتاب یس کتاب میں تو کن وحی کر یس کتاب میں تو کن نازل کر کیا جی یہ کتاب جو سا کتاب یس اکیس انسان اس ہدایت چھ دیون یس اکیس انسان اس یس اکیس انسان اس وات چہاون یس اکیس انسان اس تقوی والن چھ ہدایت بنن اللہ اکبر یہ کتاب پرن پرن کیا جی امی کتاب اس جل چھ دلگ زنگار دور گچن علا بی ذکر اللہ تطمئن القلوب یہی وہ کتاب ہے جو انسان تلاوت کرتا ہے تو دلوں کا زنگار دور ہو جاتا ہے دلوں کا میل دور ہو جاتا ہے حسد دور ہو جاتا ہے کینہ بغض دور ہو جاتا ہے مگر میں نوجوانوں ہم قرآن کی تلاوت نہیں کرتے ہیں ہم قرآن کو مطالعہ نہیں فرماتے ہیں ہم قرآن کا ذکر نہیں کرتے ہیں اسی لیے دل سیاہ ہوتے جا رہے ہیں اسی لیے ہم دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں فاطمہ فرمان دبنی البو حسین سوسن اندر پاونامن اے فاطمہ سکمیان حسن حسین ساونامن دبن قرآن پڑھتے پڑھتے میں حسین کو نیند پڑھتی تھی میرے حسین کو نیند آتی تھی جب حسین بیدار ہو جاتا تھا تو قرآن پڑھتے پڑھتے بیدار ہو جایا کرتا تھا یم پر لام تمیس آئی وہ لیخن یم پر میم تمیس آئی دروہ لیخن اللہ اکبر جس نے الف لام اور میم کی تلاوت کی میانی جوان میانی بائی تمیس دکتر نبی علیہ السلام فرمون تمیس آئی دروہ نیکی لیخن نام عامال بتاؤ اس جیس
جیسی کتاب ہمیں کہاں ملے گی، اس جیسا پیغام ہمیں کہاں ملے گا؟ جو پیغام ہمیں اللہ نے دیا ہے، جو پیغام ہمیں قرآن نے دیا ہے، جو پیغام ہمیں اسلام نے دیا ہے۔ نہ نوجوانوں توئیون علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ کیا جا شنا ناوی سوتن اولیاء اشنا ولین ہز آواز تجمو اشنا ولین ہز آواز تجمو ولا میون علمدار آچی فرماون دبن یتلا وحالے سون کس زالے دل کن زالو علم تدین دامیان جوانا پر قرآن مجید پنجن گرن در خول قرآن مجید پنجن گرن در مولا علمدارا فرماون دبن یت واو حالے سون کس زالے یت بے حیائی من کس زالے چون یت بیرا روی من کس زالے چون یت بدکری جس دورس من کس زالے چون یت شراب چن کس دورس من کس زالے چون حتا یت غلط کام کرن کس دورس من کس زالے چون دبنے اگر میں چونگ زالو مگر اچھانگی سا چین تیل ضرور اچھانگی سنا چین سویت ضرور اچھانگی سنا چین پیکن اٹھلائی تیل ضرور میون بیر دل کیا دبنے دل کن زالو علم تدی آہا دل کن زالو علم تدین ولا کھول قرآن ولا پر قرآن مجید ولا جو پنجن بچن قرآن مجید اشتالی ولا جو پنجن بچن تلاوت کلام اللہ ولا سرین بچا بنن دین دار سرین بچن آئی عدب کے احترام سرین بچا بنن زیزت زیوقار مگر جب ان کے اندر دین کا شعور ہوگا جب ان کے اندر دین کا جذبہ ہوگا جب ان کے اندر دین کا محبت ہوگا اسی لیے صوت الاولیاء ان کانفرنسوں کا انعقاد کر رہا ہے یہ محفلیں منا رہے ہیں تاکہ ہمارے بچے دیندار بن جائے تاکہ ہمارے بچے قرآن خوان بن جائے تاکہ ہمارے بچے اصلاحی معاشرہ کو سدھارنے والے ہو جائے اصلاح کرنے والے بن جائے اس معاشرے کو سدھارنے والے بن جائے اے میرے جوانوں میرے عزیزوں علمدار ملک کشمیر فرمان یتوا وحالے وانوان شہری یتوا وحالے سونگ لالے تلکن زالو علم تدین دبنے پرکت روی سکت پالے تراوی من یہودین انکت تراوی من نصرانین انکت تراوی جوانائی شراب چون تراوی جوانائی بہیئی کرن تراوی جوانائی بدکری کرن تراوی جوانائی اپزون تراوی جوانائی زار گنن ولا لبدارا جیونن پرکت تراوی دمنے تراو پارکت میانی جوانا تراو گرن ہم طریق میانی جوانا ہاری دو ہنجن ہم علمدار فرمان ہاری دو ہنجن ہم گانی تراو تو تراو تو تباو تو حق سنوات یہ حضرت محمد یہ حضرت محمد بولو یہ حضرت محمد مدا مشراو تو اشان نار تیمن روز کا ولا میانی جوان میون علمدار فرمان پرکت روی سکت پالے مگر گول علم چھوئی الف لام تمیم تکبیر نعرہ رسالت تحریک سید اولیاء سعادہ کربلا کانفرنس میانو عزیزوں میانو جوانوں میانو بزرگو اللہ تعالیٰ جی قرآن مجید سندر فرماون اتلو ما اوہیا الیک من الکتاب سکتاب اس میں تو ایکن کیا گئے جناب محمد رسول اللہ یعنی نبی پارہ سا کتاب کرہ سا کتاب مطالعہ کیا جی آتمزل جی واقعات من پیغمبرن ہی آتمزل جی سوری علم یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ جل فرمان ایم مزید پر بروڑ کن فرمان جل ایم یعنی نبی و اقیم الصلاة سبحان اللہ بے کرہز قائم کیا نماز گو کانفرنس کرن سے چھن نماز معاف گا چھن سو یہ ویریس مز اکلیت کی طبق پل میں پور کانفرنس ہو دائی کربلا کانفرنس چھن میں زیرے نمازی پاردی نماز نماز
ایسا نہیں ہے، یہ ہمیں درس دے رہا ہے پانچ وقت نمازوں کی حفاظت کانفرنس مناو تاکہ ہمارے بچے دیندار بن جائیں، قوم کے معمار بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ جو فرما من میان نبی و اقیم الصلاۃ نماز کو ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر۔ امیان نبی علیہ السلام یا یجس عبادت یعنی نماز، یا یجس عبادت یا یجس بندگی یس انسان شرکاون کمنیش برکائن انسان شرکاون نماز برکائن یلش نمازی پر بے حیائی بڑے کن کام بڑے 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 اس کے لیے ہمیں نماز پڑھنا ہے، اس کے لیے ہمیں صبح بیدار ہونا ہے، اش بیدار اش نماز پڑھے۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام رضی اللہ تعالی عنہ وندت میدان کربلا مزن یہی ایسا درس ابن قال لوگو مسجدوں میں نماز پڑھنا آسان ہے، خانقاہوں میں نماز پڑھنا آسان ہے آسان ہے، لیکن حسین نے میدان کربلا میں تیروں کے سائے میں نماز کو نہیں چھوڑا۔ یہی پیغام ہے دبن میاش بڑ ببن جسم سیدی ویر پیڑے تالی بچپن چڑھائی تالی یہ بچیاں تو بے حیائی کر دی جائے، اس کو اصل تعلیم نہیں ملی۔ میرے نبی نے فرمایا تو من بچ گو ساتھ وہ امیز دیو حکم کامیو تربیت کرو سکوب سوب کرو دبس گبرا وضو بناون یمی آئی نماز بارن یمی آئی جائے نماز براون یمی آئی قبل کو یپر یپر چبوت کرو اللہ کو یل مولم سیدی ویر بیڑے انو گوب سوب کرے سیدی ویر بیڑے پانا سید مسجد کرے امیز بننا آدھا بے شک پرونی اس ونن کوکر چتا چھن تربیت میل ممکن چھو پت میل امس باقین جائن بوڑ کے سیتے ودربوہم علیہا یلیم دہور گئی تاجدارن فرمو وندک تاف سنڈ پڑھنا ہو روب کرو سنڈ لائیو مگر نماز پرنا ہو فرمو نے وفرقو بینہم فی المزاج دبنا یلائیم دہور گسن وندر زیمن الگ الگ بستر ایک وقت ترائی زگنے کے بوئیس چنمائی بوئیس نشنگ نسی جاہا اللہ خبر
گناہگاری ما کرن بے حیائی ما کرن نفس ما گچ غالب اللہ اللہ میانو جوانو میانو بزرگو تو دوستو وال تاجدان علیہ السلام تو السلام علی فرمو وان اس کوتا نماز پرن میانی کنچی باللہ وان اس کوتا چپن مسجد کرن آباد وان اس کوتا چو صبح سلی وجد اللہ تعالیٰ سن ذکر کرن کوئی نہیں میرے جوانو اللہ ماشاءاللہ یم سلی وجدن تیمن چو رون کی رونک تیمن چو دلن سکو تیمن چو اتمنان تیمن چو کرار تیمن چو راحت مگر کنی سویتن ذکر خدا ذکر اللہ تمن دلن ملن قرار تمن دلن ملن سکون تمن دلن ملن اطمینان تو میانو جوانو اللہ تعالی فرماون قرآن مجید اندر ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا دنیا اسمان کھوچان کے مدائے خوف گو یہ ہوئی اذان گئی تو منگا سو نے بازار اسمان اس منگا سو کہتے ہیں مسجد اذان گئی تو مائیں زمین اس پر منکو مسجد اذان گئی تو مائیں غیر کی منکو یہ اس خوف اما من خاف مقام ربی ونہا نفس عن الہوا رب دب رب دب بنی مین دربار از من جو کھڑا گسن ایمن جو کھڑا گسن روٹی خوف گسن کم سو ڈر اچن پروردگار اللہ تعالی سن ڈر یل من پو بغد گسن وانا ہن نفس عن الہوا ایم چ پن نفس کرا کیا کنٹرول فان الجنت هی المأوا رب دبن ان کا ٹھکانہ جنت میں ہی بے شک ایمن کھوچن والے ان ٹھکان چھپت کہہ دیے جنت اس میں جنت اس میں اس کھوز ذات اس کھوجا اد کو جنت انسان ولا میں جوانا تا چپسری کھوچن تے انسان اس کھوچن دنیا من کاس ومن يتق الله يجعل له مخرجا اللہ تعالی فرماون ایم دنیا من جو کھوچن انا من خدای لبن بجوستی دی خاطر وعد کرنا آسان و یرزقه من حیث لا یحتسب اللہ تعالی فرماون بچو رزق دی من تے من تب آہا من شری بچو رزق دی من تے من تب تب کبر ہن خدای لبن یپر دی من گمان نہیں چوا خدائے غلط نہ کرون بے حیائی نہ کرے بہرا روین مجھے اللہ اکبر ہمیشہ کو تن تنہائی مست کاس خدائے جلوت اس مست تمسی خلوت اس مست تمسی وچ پاگو تو دبو خدا چھو وچھن بے شک کئس کو نظر تراو دبو خدا چھو وچھن اے نوجوانو جب یہ خوف پیدا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالی جو دبن بچس ام سن بننتی چھیون بچوس ایم سن بنن تی چمیون بنن رب دبن یمنی چمین دربار اسم العزت یمنی چمین دربار اسم الوقار یمنی چمین دربار اسم البلندی مولا کمک اللہ تعالی فرماون فرماون ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم رب دبن میں دربار تمن عزت جو دنیا میں سب سے زیادہ تقوی والا ہوگا اس دنیا از مزای ساری کو زیادہ تقوی ہو اس دنیا از مزای ساری کو زیادہ خوزر ہو خدا اس وقت کی او میانو جوانو میانو عزیزو میانو بزرگو اس پہ دنیا میں خوزن کمی خدا اس رب ذل جلال اس جز اللہ تعالی فرماون اس دنیا چھی یہ چین پوشون میانی جوانا یہ دنیا چین میانی جوانا پوشون اللہ تعالی کرن بیان ان الذین لا لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون رب دبن تملك يم دبن زاريا عشل يم دنيا نيرو لكي ارن چغمانی والزہرہ چھن یم دنیا نیرون کے والزہرہ جھن کبر بچن کے والزہرہ چھن کبر وسن کے علمداری باقی کشمیر چی فرماون تل چیز یست پیٹ
عذاب قبر كون تشوفانا وانت مالي مالكي روزان جي دمیان جوان میان بای علمدار تیچی چه اکنی اشار جوان دبن چه چه تل کبر ای جوانا دبن چه علمداری ملکی کشمیر میمان تا سکیت پوڑ چک نیندر کار میمان تا سکیت پوڑ چک شنگت میمان تا سکیت پوڑ چوی آرام یمن میمان تا سکیت پوڑ چه نیندر یمن سکیت پوڑ چکی گناہ کرن جوانا سکیت پوڑ چکی بے حیائی کرن جوانا سکیت چین یاد رو زمین ذات ذوالجلال حضرت اللہ رب چی فرما من یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم حتا انسان تلا میون چکشی میانی واتی نشت صدور راون حتا انسان تلا میون چکشی پھرے عبدیون میانی واتی نشت حتا پویا چی سی چون خدا اللذی خلقاق فصلاق فعدلک یم سبود گرنک یم ستخلیق قرنك يمس كائنات سنك كمي عيونك في احسن صورة رب جيد بن مبنو مكتوت انسانا دوت شكل ولا دوت عزيمة يس شكل بنا ومنكوش يس مي انسان البنو يت عزت دوت منكوش يت مي بني آدم ازدوت يت مخلوقات بنا ومنكا يت مي بني آدم بنو رب جيد بائي انسان بنو وخ مي تخليق وخ مي عزت جتوی میں وقار جتوی میں مرتب جتوی میں اولاد جتوی میں زمین جتوی میں آسمان جتوی میں آب جتوی میں ہوا جتوی میں دنیا چھ تمام نام جتوی میں مگر میں نش چھکا سالن میں نش چھکا سالن بیا چھ سی خدا یس نہ چین اب کوئس نش ظاہر کرا یس نہ چین گنا کوئس نش چھپاون یس نہ چین گنا کوئس نش چھو آیا کرن مگر باشے پرد کرن وول رب باشے چانن ابن پرد کرن وول خدا تا والا میں نش چھکا چلن بویا چھئی چون کریم بویا چھئی چون رحیم بویا چھئی چون غفور تلا والی خدا اس نے دربار رب جی فرماون یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک رب چید بن بیا چو سو خدا چون یم ز تخلیق کرنک بود کرنک منیشنا چون چالون منیش چیون کیاز اگر چ منیش قریبا مین رحمتی چ کن دوام سبحان اللہ بکر چون یا زکر میون یا زکر میون یا زکر اگ زمین اس پر مین یا بکر ای ملکن من چون یا سکر خلقن من میون یاد بکرے ملکن من چون یاد اے میان جوان ایما چ سال کتا یم سن یاد کر کس پروردگار پروردگار رب سل جلا رب فرماون وذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا دنیا لیا مین یار مین ذکر چھ کران یمن چھن پت آتھ ذکر مز آسن بے کنشون خیال یمن چھن پت آتھ ذکر مز آسن بے کنشون گمانے یم چھ پت مغن آسن کمیس خدا ایس یم چھ رئی لتر یم چھ وائد پاکن تو سبحان اللہ یم چھ وائد نیرن تو الحمدللہ یم چھ پاکن تو اللہ اکبر کنشی ذکر مز آسن خدا ایس بی تاجدارن فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میزان چواریا بول یہ سب بڑ کائنات ہے ہم سن میزان کو دا بول سبحان اللہ یہ میزان کری سانیو عملو بریت دپیو زین مگر وین تھے نبی تاجدارن شارٹ کٹ وات تھے نہیں تمن تا میا جپائی تو زو عملو ہی نہیں بریت کے مگر ولا بوز نبی تاجدارن کلام تاجدارن فرمو کلمتان خفیفتان اللسان تمن از کلم جتی میم زبان پر انن چ سہار اتنا چین محنت اتنا چین میانی جوانا مشقت نہ چین بور تل نہ خس
دم نیز کلم شیتیم یم زبان بد آننچ سهان لویت حلق حلق مگر ثقیل دانی میزان قیامت کی دو آسانی زکلم میزان اس پڑ وزنی بھری یم وی دایو سید گیس میزان برت اکوتا سہل سبحان اللہ حبیبتانی الی الرحمن خدا یسی میز کلم ٹٹ حسن سبحان اللہ ہے میان جوانا یل نبی دایدار فرمان یم زکلم چ خدا یسٹ یم چ ربس پسند من یم خدا یس پسند آس تم گسن نہ بندس تی پسند آس سو گسن نہ بندس تی پسند آس کم زکلم میان نبی علیہ السلام فرمون سبحان اللہ وبحمده سبحان الله العظيم دایدار علیہ السلام فرمو دپنی ایم جوان ایم خدای سے نیکو کارن دو سو حت لٹیم کلمات پڑ اگر سمندر کی پشس برابر لکڑ گنا آسنس یمو دیو کلمو سویت کرس خدای معاف پری کس یم کلم دب سوئی یمس خوف آس دلس من کم سن اس ہمیش کھوچن وول آس پروردگار نبی تاجدارن فرمو واللہ قسم چم ذات پاک حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ ڈاٹھی نبی کیا فرمو لو تعلمون ما اعلم اے میانو یارو یہ بزانن اگر تو احتزین اللہ اے میانو یارو یہ بزانن اگر تو احتزین انس چاہت نبی علیہ السلام فرمو لزعقتم قلیلا ولبکیتم کثیرا اسیو دنیا سمز کام بلکی ودیو زیاد تو ہے گیس اصول مشتر تو اینا ترائیو نو اصول اصول ترائیو نو غلط کامیانی ہم چھونا کتھائی زار گن نشان اپو زمان نشان کتھائی اصول گیس تو ایمشتر یہ بزانہ انچوس اگر تو دیزینیو کیز نبی تاجدار علیہ السلام فرمو الکا نیکوکار انسان فیم دنیا نیران کس نیکوکار خدای تلخنا عشت نیکوکار آمین حضور فرمو الکا نیک انسان صالح انسان متقی انسان پرہیزگار ایم دنیا چنیران احنال میں آنے میں دبن یہ شسران کرن والن والن کریو میں جلدی سبحان اللہ کیا کریو کریو میں جلدی کریو میں جلدی مے شو سو گھر پیاراں یتمز میں گسن شکر مے کریو جلد مگر تیم لک ان الذین لا یرجون لقاءنا تیم لک یمو امیدی چتر مو شاید چنو یم دنیا اس نیرون اس اس خدای یور من چن اس واپس گسو اڑے وچ تصور اڑے وچ خیال ہے تم لکھ پات کات دنیا یت کال تی برباد گئی دنیا اس منز تے اخرت اس منز اخرت اخرت خراب مگر تم لوگ ایمان دنیا اس کیا دی ترجی دبا یلم نی کو کار ایم دنیا جنیرن ایم چوانن پروردگار عالمین سین ایم نی کو کار بند ایم سراون دین ولس جلدی گا چکر جلدی مگر ایم چن بوزن انسان مچ بوزن ایم شدبن سوال مکافن جلدی جناز پریو جلدی مترویو کاتمان قبرمان کیتن قبر چھے پوزن شیرے یمنی چی پوش آسن یمنی چی قبر جنت آسن یمنی چی منتظر آسن ایچو من نکاری بن رشت دارن تای کیا گو تو چو ودن تای کیا گو تو چو میں پت میں بم ودن کیا جن میں آچو گسن تاد گرس من یس گرمان ہمیش کے لیے میں آنی خطر خدا یم چو تیار کرمت میں نہ چنیا دنیا من سکون یوسن کیا نبی تاجدارن فرمو دنیا
سجن المؤمن مؤمن سن خاطر چھ دنیا قد خان امی چھنی دنیا من جیون قرار سکون چھن امس یت دنیا من مزے چھن امس یت دنیا من مگر تاجدارن فرمو جنت الکافر کافر سن خاطر چھ دنیا جنت اے مانو جوانو حضورو فرمو یلی نیکو کار چھنیرن یون پنجن یارن دوستن رفیقن میں کریو جلدی میں ترایو قبر مد اللہ فرمو نبی تاجدار علیہ السلام انیل گناہگار چھنیرن جوانا ات موت شین کا کیلنڈر ات شین کا وقت مش رات کی گوہچ گھر کو نس پکن بجے اکی گھر اٹھ نفر اللہ اکبر گھر کا گھر ہی لوٹ گیا ختم ہو گیا لوٹ گیا یہ موت ہے یہی چھ موت میں جوان اس چائن تے میں خطر عبرت اللہ تعالی کرے تمن جنت الفردوس تمن کرین جنت اس مز اعلی مقام عطا اور تمن لواحقین اندین تین صبر جمیل کا پردگار کرین تمن صبر جمیل عطا تو یہ میں کہہ رہا تھا کہ موت ام ساتن یمن جی شنو وچھن ایشن ٹائم وچھن ایشن وچھن اچھا لگو اچھا بول اچھا دت چون بچ اچھا بیگ انہی دیکھتا یہ جب آتی ہے تو آتی ہے اس کے لیے انسان کو ہمیشہ کیا رہنا چاہیے تیار ہمارے ساتھ بھی ہونا ہے میرے جوانوں ہمیں بھی لے آنا ہے ہمیں بھی جانا ہے موت ہمیں بھی آنی ہے ہمیں بھی اس دنیا سے نکلنا ہے لیکن ایم موت نیچ گس منگن پروردگارس ہنگ منگ مرن ہنگ منگ ویرداتو نیش ایکسیڈنٹو نیش اچھا ویرداتو نیچ گس پروردگارس منگن کیا ہمیشہ نجات مگر موت تو آنی ہے بالکل تاجدارن فرموئے الکان نیکو کار الکان گنہگار ام دنیا چنیا رنا نمیان نبی دبنی چوانن پنیان رشت دارن نمت نیتو ووت نمت پکنائی تو ات مزار اسکو کیا جب شہاو نہیں من سری منازل امی شہاو نہیں من سری واقعات حالات نبی تاجدارن فرموئے لیم اس قبر کن چوانی من یہ قبر جنوان ارمیانی خدا یہ مت انتن یور اللہ میانی رب یہ مت انتن یور رب جو زبن ہے قبر کیا دلیل اس زبن میانی خدا یہ بس زمین پاک بس پاک زمین مگر آنزو عملو کرز بنا پاک استغفر اللہ آنزو عملو کرز بنا پاک یو اس میں پیڑ گناہ کرن یو اس میں پیڑ شراب چاہن یو اس میں پیڑ بدکری کرن بس زمین دوز من پانچ لڑ ملن ہو میں پیڑ گناہ کرن والا آخرہ چوی میں مزیون باچہ سے این گٹی ہنگر باچہ سے نولن گرم سرفن ہنگر یو را ہنجنی کی سوچ اتنا چھینی بے ہے یہی تاجدار علیہ السلام فرمو یہ قبر چھوانا میانی رب یہ مت انتن یور اللہ اللہ میانو جوانو اے میانو بزرگو تو دوستو اگر یہ قبر جوابی کری گسو گت میانی جوانو پتل امیس قبر منش دفن کرن امیس لحد بند کرن زورو فرمو یہ قبر چھ تنگ سنیچ واتنی من دشن لرکان چھ میسی من خوری لرکان من خور چھ سی من دشن لرکان من اللہ اکبر چھو کرک دیون لیکن یہ کرک چھن بوزن یہ لحد چھ بند گسن یہ چھ پنیل مویلس کرن آلو پنیل بویس کرن آلو پنیل رشتدارن کرن آلو میں کرتو یہ میں قبر ملنے بر لیکن ہم سن یہ آلو چھن ہوئیں بوزن کا یہ قبر چھز منن ہو آواز دینے والے تن آسے نہ منن پکو زمین اس بڑ بڑ نرمی سان مدا کرت گنا مگر سما او سکھ میون بوزن سما او سی میون خیال سما اوسی میں قبریوں خیال علمدار ون تل چیز یستی پیٹ چک نہ زانو ون تمال اند کی پچان چی میں ون تا سکت بڑ چک کیا ون تی جوان جوانا سکت بڑ چک اسن ترا ون جوانا حالانکی قبر چھے دوست من پانچ لڑکیا کرن
گوس پہ ہمیشہ کھوچن ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شان اللہ جل شان اس پہ خدا سن خوف تھو رب سن ڈر تھو تاکہ اس گسو دنیا من کامیاب اللہ تعالیٰ فرما ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا رب دپن تم لک یم دنیا من کھوچان کمس خدایس بس تہند خاطر کران وت آسان بس تم دنیا من کران کامیاب اور ويرزقه من حيث لا يحتسب رب دپن بہس تم رزق دان تپ اس پہ کھوچن سان بچن تز کھوچن ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانوس آل جموں کشمیر تحریک صوبۃ الاولیاء تہ تام لکٹ مکٹ اخ لٹریچر وات نوا یت نا سیرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کیا دمو نہ پنن بچن یہ کتاب پرو نہ یہ کتاب کرو نہ مطالعہ یہ صوت الاولیاء تہ تام پیغام وات نا یت نا صدائے مدینہ یت مچ ڈائے ہاتھ نات صوت الاولیاء کریم جمع یم تو درودن من شو پران یم تو میلادن من شو پران یم تو باقین جائن شو پران تم سری نات یت من پن بچ بنے وہ نات خان یہ بہترین اک کتاب شان والدین مالس ماج کیا شان عظمت حضور فرمو ماج ہندن خرن تل کن کیا جنت اگر یہ تیرے تل فکری لس پارو یل نس پوری اس کا چھ پتہ توے گسن مالس ماج بے قدری گو اس پیز تم چیز گڑ مطالعہ کرو ماج ہند گڑ مطالعہ کرو اس تل پانے فکر یہ موج کیا چھ بے چھ چہل ربنا اس میں اتم چھ سچ جی دعا ایتھے پنن گرن من انشاءاللہ تو بیشیت کیا بیمار انشاءاللہ محمد عباس وگے ایشو اک نوجوان اک بیمار اللہ تعالیٰ کرن امس شفائی کاملہ عطا پردگار کرن امس شفائی عاجل عطا اس اس پتم لٹ مشتاق احمد یہ رضاکار اس یت اجتماع من آ آج تم یت دنیا من کی اللہ تعالیٰ کرن تم لر لر جنت پردگار کرن تم کروٹ کروٹ جنت عطا میان خدایا مگان تہذ قبر کر پرن یہ موت یہ تہ ون یہ زندگی پہ بروس یل نیک کم کرو نیک عمل کرو تم بروٹ کن ان شاء اللہ تھی کرو نیکی ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کر تہس نارس گلزار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت علماء اہل سنت اللہ علیک یا رسول شفا چوم داد جن مدین دیم دیدار کر مجبین میں اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم وصل کوئی مئی بپیارا کرنی مدین میں اللہ صلی علیک یا رسول اللہ وسلم کر دے دل دندان شفا مرزدارن کر مرزن شفا قرضدارن کر قرضن ادا بے اولادن دیر اولاد محمد عباس بیمار مس کر شفا مشتاق احمد رحمت مس کر مغفرت سانن امواتن کر مغفرت جماعت کن اروہن کر مغفرت